कार्ड की गेम, पीटीआई के हक में हवा चलेगी, मुज़ाकरात क्यों खत्म हुए, असल मकसद क्या था। फैसल वाडा की इंकशाफात ने हलचल मचा दी। एक निजी चैनल के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए सीनियर सियासतदान फैसल वाडा ने दावा किया कि नून लीग हुकूमत की जामिन पीटीआई है। 26वीं आने तरमीम से लेकर पीटीआई हर जगह इनके साथ है। ये ड्रामे करते हैं, एक्टिंग करते हैं, ये पे कार्ड उठाकर अंदर आ जाते हैं, सब मिले हुए हैं, हुकूमती सहूलियात लेते हैं, सब गले मिलते हैं, एक साथ खाना खाते हैं। फैसल वाडा ने कहा कि तरमीम के एक हिस्से में बाहर चले जाते हैं तो दूसरे में हिमायत करते हैं। जमहूरियत खेल रहे हैं, सब कुछ दिखावा हो रहा है। मुज़ाकरात टूट जाएंगे, ना ही कमीशन बनेगा, ट्रम्प कार्ड की गेम भी खत्म हो जाएगी। जो हवा पीटीआई सोच रही है वो नहीं आएगी। फैसल वाडा ने मजीद कहा कि हमारी कौम ही एक हजूम बन चुकी है। हुकूमत और पीटीआई का हदफ एक है, दोनों का हदफ एक है, इमरान खान जेल में रहे। मुज़ाकरात टूट जाएंगे, ये उनको गालियां देंगे, वो इन्हें देंगे। 8 फरवरी का दिन भी आ जाएगा। ट्रम्प कार्ड पीटीआई के लिए मायूसी है, हम पाकिस्तान के लिए ट्रम्प देंगे। पीका एक्ट के तहत अब फेक न्यूज या झूठी खबरों की अशात एक संगीन जुर्म करार दिया गया है। अगर कोई फेक न्यूज फैलाने का मुर्तकिब पाया गया तो उसे 3 साल कैद, 20 लाख रुपए जुर्माना या दोनों सजाएं दी जा सकती हैं। गैर कानूनी मवाद की तारीफ को भी वसी कर दिया गया है। अब इसमें शामिल हैं इस्लाम मुखालिफ मवाद, मुल्की सलामती या दिफा के खिलाफ मवाद और झूठी रिपोर्ट्स, आईनी इदारों, अदलिया और मुसल्लह अफवाज के खिलाफ मवाद, अमन आमा को खराब करने वाला या गैर इखलाकी मवाद और किसी जुर्म पर उकसाने वाला मवाद। दोस्तों, इस बिल के तहत सोशल मीडिया प्रोटेक्शन एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी कायम की जा रही है। ये अथॉरिटी गैर कानूनी मवाद हटाने की हिदायत दे सकेगी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की रजिस्ट्रेशन और उनके मायार के तयन की मजाज होगी। एक और अहम शिक ये है कि अगर किसी फर्द पर गैर कानूनी सरगर्मी का इल्जाम लगता है तो उसे 24 घंटे के अंदर दरख्वास्त जमा कराना होगी। इसका मतलब ये है कि आपको मोहतात रहना होगा कि आप सोशल मीडिया पर क्या शेयर कर रहे हैं। स्पीकर अयाज सादिक ने मुज़ाकराती कमेटी का चौथा इजलास 28 जनवरी को तलब कर लिया। पीटीआई का इजलास में शिरकत से इनकार। बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि हुकूमत कमीशन का ऐलान करे, हम दोबारा गौर कर लेते हैं। बानी पीटीआई की हिदायत के मुताबिक मीटिंग में शिरकत नहीं होगी। मुज़ाकरात बानी ने होल्ड किए हुए हैं। 7 दिन बहुत थे लेकिन कोई पेशरफ्त नहीं हुई। उमर अयूब ने कहा कि इनके हाथ में कुछ नहीं है, ये बस मजबूरी का रोना रोते हैं। इरफान सिद्दीकी कहते हैं कि जेल का फाटक खुलता है और साहब बयान देते हैं कि मुज़ाकरात नहीं। पीटीआई हमारे जवाब से पहले ही कह रही है कि कमीशन नहीं बनना। हमने मुज़ाकरात खत्म नहीं किए, इन्होंने खत्म किए। क्या हम मीटिंग में बैठकर दीवार से बातें करें? मुज़ाकरात में सब्र की ज़रूरत होती है और वो इनमें नहीं है। ये बच्चों का खेल नहीं जिसमें ये कहते हैं कि हम बात नहीं करते, साथ ही अगले दिन नया शोशा भी छोड़ देते हैं। छब्बीसवीं तरमीम के रोल बैक का इख्तियार सिर्फ पार्लियामान को है। नए जज के आने पर पुराने जजेस को मुश्किलात पैदा नहीं करनी चाहिए। किसी और इदारे ने ना आइन को रोल बैक किया तो क्या हम कोई भी नहीं मानेगा। न्यूक्लियर एहसास जुल्फ़िकार अली भुट्टो का तोहफा और अमानत है, इन पर समझौता नहीं होगा। सहाफ़ी के सवाल के जवाब में बिलावल भुट्टो बोले कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी काबीना का हिस्सा नहीं बनेगी। सहाफ़ी ने सवाल किया कि क्या वज़ीर आज़म मुद्दत पूरी करेंगे, तो जवाब दिया इंशाअल्लाह। जुनेद अकबर खान मुतफ़िका तौर पर चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी मुंतखब। मुस्लिम लीग नून के तारिक फजल चौधरी ने जुनेद अकबर का नाम तजवीज़ किया। पीटीआई रहनुमा आमिर डोगर ने कहा कि 1 साल इस इलेक्शन को लगा। इस ताख़ीर की ज़िम्मेदार हुकूमत है। जब शहबाज शरीफ को चेयरमैन पीएसी बनाया गया तो कोई पैनल नहीं मांगा था। हुकूमत ने पैनल मांग कर नई मिसाल कायम कर दी। कमेटी हमारा हक था, हमें मिला। जवाब में तारिक फजल चौधरी ने कहा कि पैनल की रिवायत आपने डाली। कौमी असम्बली से मंजूरी के बाद पीका एक्ट तरमीमी बिल 2025 सेनेट में पेश। डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने पीका एक्ट तरमीमी बिल मुतल्लिका कमेटी को भिजवा दिया। अपोजिशन और सहाफ़ियों का सेनेट में एहतजाज। सहाफ़ी इजलास से उठकर सेनेट के प्रेस लाउंज में चले गए। अपोजिशन सेनेटर्स की सहाफ़ियों का साथ देने की यकीन दहानी। सेनेटर शिबली फराज ने कहा कि बिल लाने से कबल मुशावरत होती है। सहाफ़ियों को पीटीआई से ज़्यादा निशाना बनाया जा रहा है। हुकूमत मनमानी में मसरूफ़ है।
سینیٹر شبلی فراز کہتے ہیں کہ بل لانے اور بل کی تیاری میں اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت ہوتی ہے. اگر میڈیا کو بطور اسٹیک ہولڈر ہی نہیں لیا گیا تو کیسے بل لایا گیا؟ صحافیوں سے زیادہ تحریک انصاف کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. جب سچ اور جھوٹ کا ذکر نہ کیا جا سکے گا تو ایسے میں کون سی صحافت؟ یہ قانون نہیں ہے، یہ قسم کی حکومت کی منمانی ہے. دنیا کا کوئی قانون بھی اٹھا لیں، کہیں ایسی شقیں شامل نہیں. ریاست کے چاروں ستونوں کو ایک ایک کر کے کمزور کیا جا رہا ہے. پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس 12 فروری صبح 11 بجے تک ملتوی. قومی اسمبلی میں 4 بل منظور، 4 مؤخر کر دیے گئے. منظور ہونے والے بلوں میں قومی ادارہ برائے ٹیکنالوجی کے قیام، تجارتی تنظیمات، نیشنل ایکسیلنس اور درآمدات و برآمدات انضباط ترمیمی بل شامل. قومی کمیشن برائے انسانی ترقی ترمیمی بل، NFC ادارہ برائے انجینئرنگ اور ٹیکنالوجی ملتان، نیشنل سکلز یونیورسٹی اسلام آباد اور وفاقی اردو یونیورسٹی بل مؤخر کر دیا گیا. پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس اپوزیشن کی اجلاس کے دوران ہنگامہ آرائی اور نعرے بازی. صحافیوں کا پی کے ایکٹ کے خلاف احتجاج، صحافیوں کے پی کے ایکٹ نامنظور کے نعرے. پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں پی ٹی آئی اراکین کا شدید احتجاج، ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دیں. اپوزیشن لیڈر کو بات کرنے کی اجازت نہ ملنے پر اپوزیشن ارکان نے نشستوں پر کھڑے ہو کر احتجاج شروع کر دیا. اجلاس کے دوران ایوان مچھلی منڈی کا منظر پیش کرتا رہا. پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا بلاول بھٹو کی زیر صدارت اجلاس. پیپلز پارٹی رہنما نیر بخاری کہتے ہیں کہ اجلاس میں ملکی سیاسی صورتحال پر غور کیا گیا. صدر آصف زرداری ریاست کے سربراہ ہیں، آئینی ذمہ داریاں پوری کریں گے. کمیٹی نے مختلف اداروں میں ملازمین مخالف اقدامات پر تشویش کا اظہار کیا. حکومت کی زرعی پالیسی پر تنقید کی گئی. تشویش کا اظہار کیا گیا. اسلام آباد اور راولپنڈی میں فوری بلدیاتی انتخابات کا مطالبہ کرتے ہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ بڑی واردات ہے. احتساب اور حساب ضرور ہوگا. کیس میں ایک کاروباری شخصیت کا نام آیا. اس شخصیت نے پہلے ملک سے باہر کاروبار کو حرام کہا. 190 ملین پاؤنڈ کا کیس آیا تو اس شخص نے رابطہ کیا. آزادی کی جنگ میں صحافیوں کے ساتھ ہوں. سیاستدان بہت سافٹ ٹارگٹ ہیں. میں نے جواب دیا، وہ ویڈیو پر چلائے نہیں گئے. ہمیں تلقین کرنی ہے کہ پہلے اپنی صفوں میں دوہرا معیار ختم کریں. وزیر اعظم کی زیر صدارت انسانی اسمگلنگ کے حوالے سے اجلاس. وزیر اعظم نے خصوصی ٹاسک فورس قائم کر دی. سربراہی وزیر اعظم خود کریں گے. وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ انسانیت کے قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. تمام ادارے ملوث گروہوں کی گرفتاری میں تیزی لائیں. وزارت خارجہ انسانی اسمگلرز کی نشاندہی میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے. تارکین وطن کی کشتی میں پاکستانیوں کی اموات کے واقعے پر مجھ سمیت قوم غم میں ہے. ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل نذر عباس نے توہین عدالت کا شو کوز چیلنج کر دیا. عدالت کا کارروائی پر حکم امتناع کی درخواست بھی کر دی گئی. سپریم کورٹ نے نذر عباس کی انٹر کورٹ اپیل پر جسٹس جمال مندوخیل کی سربراہی میں 6 رکنی بینچ تشکیل دے دیا. بینچ میں جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس شاہد وحید اور جسٹس مسرت ہلالی شامل. ہیلتھ انشورنس اسکیم کی کامیابی کے بعد خیبر پختونخوا کا سماجی تحفظ کے لیے ایک اور انقلابی اقدام. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا صحت کارڈ اسکیم میں لائف انشورنس اسکیم کو بھی شامل کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اسکیم کے تحت زیر علاج خاندان کے سربراہ کی فوتگی کی صورت میں ورثاء کی مالی معاونت ہوگی. 60 سال تک کی عمر کے خاندان کی سربراہ کی فوتگی پر ورثاء کو 10 لاکھ روپے دیے جائیں گے اور 60 سال سے زائد عمر پر 5 لاکھ روپے دیے جائیں گے. پنجاب میں پہلی مرتبہ ماحول دوست ایگریکلچر اینڈ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ کی ای میکنائزیشن کا آغاز. بیجنگ AI فورس ٹیک اور ڈائیو پاکستان کے درمیان سالٹ ویسٹ کے لیے جدید AI بیسڈ مشینری کے لیے MOU پر دستخط ہو گئے. AI فورس ٹیک کمپنی پنجاب میں روبوٹک ایگریکلچر آلات تیار کرنے کا پلانٹ لگائے گی. پنجاب میں سالٹ ویسٹ مینجمنٹ سیکٹر میں جدید اور خودکار AI ٹیکنالوجی کو فروغ دیا جائے گا.
شرجیل نام ایمن کاس سندھ اسمبلی میں اظہار خیال، بولے آئین پر عمل کرنا وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ آئین کہتا ہے جہاں سے گیس نکلے گی وہاں پہلے ملے گی۔ گیس کی لوڈ شیڈنگ نہیں بلکہ گیس مل ہی نہیں رہی۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ بھی 16 گھنٹے تک ہوتی ہے۔ گیس اور بجلی باقی صوبوں کو بھی دیں، ہمیں بھی دیں۔ ایم کیو ایم کے ساتھ مل کر مقدمہ وفاق کے سامنے پیش کریں گے۔ تمام صوبے اور ملک ہمارا ہی ہے۔ عدالت نے شیر کا بچہ رکھنے کے الزام میں یوٹیوبر رجب بٹ کو سزا سنا دی۔ معروف ولاگر کو 1 سال کمیونٹی سروس فراہم کرنے کا حکم۔ عدالت نے حکم دیا کہ رجب بٹ 1 سال تک پروبیشن آفیسر کے ماتحت سروس فراہم کرے گا۔ رجب بٹ اپنے ایک ولاگ میں 5 منٹ تک جانوروں کے حقوق کے بارے میں بتائے گا۔ رجب بٹ اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر ولاگ اپلوڈ کرنے کا پابند ہوگا۔ عمل نہ ہوا تو رپورٹ عدالت میں پیش ہوگی۔ سابق امریکی صدر جو بائیڈن نے امریکی جیل میں قید ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رحم کی اپیل مسترد کر دی۔ پیش رفت سے اسلام آباد ہائی کورٹ کو آگاہ کر دیا گیا۔ دوران سماعت عدالت کو آگاہ کیا گیا کہ سابق امریکی صدر کو رحم کی اپیل کی گئی تھی جو کہ مسترد کر دی گئی۔ امریکہ نے پاکستان کے ساتھ قیدیوں کی رہائی کے معاہدے سے انکار کر دیا ہے۔ سابق صدر جو بائیڈن نے اقتدار کے آخری دن 5 قیدیوں کو معافی دی۔ لسٹ میں عافیہ صدیقی کا نام شامل نہیں تھا۔ اور غزہ میں معاہدے کے باوجود سیز فائر نہ ہو سکا، مزید 14 فلسطینی شہید، 5 زخمی۔ حملے سے جنین کیمپ تباہ، درجنوں فلسطینی زیر حراست۔ جنین میں جبری انخلاء کے بعد ہزاروں فلسطینی بے گھر۔ صہیونی فورسز نے کئی گھروں کو آگ لگا دی۔ مزید 120 فلسطینیوں کی لاشیں برآمد۔ اقوام متحدہ نے غزہ کے ہسپتالوں میں بحالی کا کام شروع کر دیا۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ غزہ میں کروڑوں ٹن ملبہ موجود ہے، بحالی میں 21 سال لگ سکتے ہیں۔